بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفیں ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. اسی دعا کے ساتھ آج جو میں آپ کو عمل اور وظائف بتانے جا رہی ہوں، سفر میں جانے والوں کے لیے ایک نیا وظیفہ ہے. جو میرے بہن بھائی سفر میں جاتے ہیں ان کے لیے ایک بہت ہی نایاب اور باکمال وظیفہ ہے. اگر میرا کوئی بہن بھائی یہ چاہتا ہے کہ سفر بخیریت و عافیت گزرے اور رستے میں کوئی نقصان نہ پہنچے تو وہ یہ وظیفہ لازمن کریں. آپ نے سب سے پہلے سورہ یاسین ایک مرتبہ پڑھنی ہے اور سورہ صف ایک مرتبہ اور سورہ قریش ایک مرتبہ. ان تینوں صورتوں کو پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار لے. جیسے ہی گھر سے نکلنے لگے تو یہ تینوں صورتوں کو پڑھ کر اپنے اوپر پھونک مار لے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اگر خود ہی دور جا رہے ہیں تو یہ عمل کر کے اگر آپ نکلیں گے تو ایک تو آپ کا عمل خیر و عافیت ہوگا اور جب تک آپ سفر میں رہیں گے اللہ پاک آپ کو جتنا بھی اس جو ذکر ہے جتنا بھی اس عمل کا ثواب ہے آپ کو پہنچتا رہے گا جب تک آپ سفر میں رہیں گے. بہت ہی نایاب عمل ہے، بہت ہی کمال کا ہے. ایک یاسین سورت اور ایک سورہ صف اور ایک سورہ قریش لازمن آپ پڑھ کر لازمن جائیں. اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی دکھ تکلیف سے دور رکھے اور جب تک آپ سفر میں رہیں گے ثواب ہی ثواب، برکتیں ہی برکتیں آپ کو اس عمل کی ملیں گی. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. بہت ہی اعلیٰ قسم کے عمل اور وظائف اور واقعات کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.